اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل. ناظرین صفا آن لائن کے خاص پروگرام مذاکرہ میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں منور سلطان. خاندانی مسائل اور خاص طور پر میاں بیوی کے مسائل اور عورتوں پر ہونے والے گھریلو مظالم کے حل کے لیے دارالقضاء کا نظام قائم ہے. یہ اسلامی دور حکومت میں بھی تھا. انگریزوں سے پہلے جب ہندوستان میں مسلم دور حکومت ہے اس میں بھی اس کا انتظام تھا. انگریزوں کے زمانے میں بھی عدالت میں مسلم قاضی ہوا کرتے تھے اور اس کے بعد بھی یہ سلسلہ رہا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کئی بار کہ دارالقضاء بھی موضوع بحث بنتا ہے اور اس کی حیثیت کو وہ چیلنج کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو آج ہم اسی موضوع پہ بات کریں گے کہ دارالقضاء کیا ہے, یہ کیسے کام کرتا ہے, اس کی قانونی حیثیت کیا ہے. اس موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے سینئر رکن اور دارالقضاء کمیٹی کے کنوینر حضرت مولانا عتیق احمد بستوی صاحب. مولانا ہمارے پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. جزاک اللہ, آپ نے یہ موقع دیا ہے, انشاءاللہ ذہن باتیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. مولانا دارالقضاء کے بارے میں کئی بار ہم لوگوں نے اخباروں میں دیکھا کہ باتیں اٹھتی رہتی ہیں اور اس پہ خاص طور پہ بات ہوتی ہے کہ جب ہندوستان میں عدلیہ کا نظام ہے اور خاص طور پہ خاندانی مسائل کے لیے فیملی کورٹ کا نظام ہے اور اس طرح کی دوسری تدبیریں بھی ہیں, پروویژن بھی ہیں, اس صورت میں مسلمانوں کے لیے الگ سے دارالقضاء کی کیا ضرورت ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس حوالے سے دو باتیں مجھے کہنی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ ہندوستان کے دستور میں بنیادی حقوق میں ہر شہری کو اختیار دیا گیا ہے اپنے مذہب کو اختیار کرنے, مذہب پر عمل کرنے اور مذہب پر ملاوری کے لیے موصلی ادارے قائم کرنے, اس کا حق دیا گیا ہے اور یہ بنیادی حقوق میں شامل ہے. تو مسلمانوں کا جو دین ہے وہ جامع دین ہے اور اس میں مختلف شعبے ہیں. ایک اہم شعبہ قیام عدل بھی ہے. قرآن کریم میں بار بار اس کا حکم دیا گیا, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم, اے ایمان والو تم انصاف قائم کرنے والے بن جاؤ اور اللہ کے لیے گواہی دینے والے بن جاؤ, اگر یہ گواہی اپنے ہی خلاف ہو. تو انصاف قائم کرنا یہ مسلمان کی مسلمانوں کی دینی ذمہ داری ہے اور خاص طور سے مسلمانوں کے درمیان جو مسائل پیدا ہوتے ہیں, یہ اختلافات پیدا ہوتے ہیں خاص طور سے فیملی میٹرس میں, نکاح و طلاق میں, میراث میں, اس طرح کی چیزوں میں, ان مسائل میں ان کو حل کرنا کتاب و سنت کی روشنی میں, اسلامی قانون کی روشنی میں, یہ ہماری دینی ذمہ داری ہے, یہ دینی فریضہ ہے. اس دینی فریضے کو ادا کرنے کے لیے یہ دارالقضاء کا نظام قائم ہوتا ہے. تو گویا جو دستور نے ہم کو حق دیا ہے اپنے مذہب پر عمل کرنے کا, جیسے اس کے تحت ہم مسجدیں قائم کرتے ہیں, مدرسے قائم کرتے ہیں, تعلیمی ادارے قائم کرتے ہیں, ایسے ہی دارالقضاء ہم قائم کرتے ہیں تاکہ مسلمانوں کے خاص طور سے جو معاملات ہیں, فیملی میٹرس ہیں, ان کو ہم کتاب و سنت کی روشنی میں سہولت کے ساتھ آپس میں بیٹھ کر اور حدیث و قرآن کے مطابق اس کو حل کریں. تو یہ ان کا دستوری حق ہے, اس پر اعتراض کرنا گویا دستوری حق کو ختم کرنے کی کوشش ہے. اور اس سلسلے میں ایک بات میں عرض کر دوں کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ میں جا کر فیصل بھی ہو چکا ہے. یہ 2010 میں سپریم کورٹ میں ایک کیس دائر کیا ہے ہندو وکیل نے,
اور اس میں مطالبہ کیا کہ یہ جو مسلمان دارالقضا قائم کر رہے ہیں جی یہ کوئی عدالت کے مقابلے میں ایک دوسرا سسٹم ہے، نظام ہے، انلیگل ہے یہ جی، اس کو ختم کیا جانا چاہیے، اس پر پابندی عائد ہونی چاہیے جی. یہ کیس سپریم کورٹ میں چلا، اس میں مدعالے دارالعلوم دیوبند بھی تھا اور آل انڈیا مسلم فیصلہ بورڈ بھی تھا اور کچھ اور بھی پارٹیاں بھی تھیں. 4 سال تک اس کیس کی پیروی ہوئی، ہیئرنگ ہوئی، اور 2014 میں اس کا فیصلہ آیا جی. سپریم کورٹ نے مدعی کے اس دعوے و مطالبے کو خارج کیا اور پوری بحث کے بعد یہ بات اس نے کہا کہ یہ کوئی متوازی عدالتی نظام نہیں ہے، بلکہ یہ مسلمانوں کے مسائل کو حل کرنے کی ایک اچھی کوشش ہے جس کے ذریعے سے بہت سے مسائل، بہت سے اختلافات حل ہو رہے ہیں. تو اس کی تحسین کی سپریم کورٹ نے اور اس بات سے انکار کر دیا کہ اس پر ہم پابندی عائد کریں. میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد اب بار بار اس مسئلے کو اگر اٹھایا جا رہا ہے میڈیا میں یا کچھ تنظیموں اٹھا رہی ہیں، یہ بدنیتی کی بات ہے. یہ گویا سپریم کورٹ کی عزت کو پامال کرنا ہے کہ سپریم کورٹ نے جس چیز کو لیگل کہہ دیا، یہ چیز لیگل ہے، قانون کے دائرے میں ہے، اس کو ہم ان لیگل کہیں اور اس کے خلاف ہم اخبارات میں بیان بازی کریں، یہ بات صحیح نہیں ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہمارا عدالتی نظام ہندوستان کا، اس کی صورتحال یہ ہے کہ وہ مقدمات کے بوجھ سے دبا ہوا ہے. یعنی پینڈنگ کیسز ہمارے ملک میں کروڑوں میں ہیں. اگر ہم دیکھ لیں کہ سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹوں میں اور نچلی عدالتوں میں جو مقدمات پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، جو اعداد و شمار خود انہوں نے، گورنمنٹ نے پیش کیے، ان کے اداروں نے پیش کیے ہیں، اس کے مطابق وہ 3-4 کروڑ کے درمیان معاملات ہیں جو پینڈنگ ہیں. تو عدالت تو خود چاہتی ہے کہ عدالت کے باہر معاملات کو حل کرنے کی مختلف شکلیں پیدا کی جائیں. تو چنانچہ اس کے تحت مختلف قسم کے گویا انصاف کے سسٹم، اس کو قانونی حیثیت دی گئی، اور باقاعدہ حکومت یہ چاہتی ہے، عدالت چاہتی ہے کہ جتنا بوجھ کم ہو اچھا ہے اور معاملات کورٹ کے باہر ہی فیصل ہو جائے کریں. اس کے لیے سالسی ایکٹ بھی پاس ہوا ہے اور مختلف قسم کے ادارے، اس کو قانونی حیثیت دی گئی. تو یہ جو عمل دارالقضا کر رہا ہے اور جو معاملہ اس میں درپیش ہوتا ہے، عام طور سے عورتیں زیادہ اس میں آتی ہیں اپنے مسائل لے کر کے. میں میرا اگلا سوال اسی حوالے سے تھا کہ دارالقضا کے بارے میں جب بات ہوتی ہے تو اسے ایک متوازی عدالت کہتے ہیں، حالانکہ دارالقضا کا ایک محدود دائرہ ہے. تو ہم یہ سمجھنا چاہیں گے کہ دارالقضا میں کس طرح کے مسائل آتے ہیں اور کن موضوعات پہ دارالقضا فیصلہ کرتا ہے. دارالقضا میں عام طور سے تو یہ مسائل جو نکاح و طلاق کے ہیں، میراث کے ہیں مسلمانوں کے، وہ آیا کرتے ہیں، اور زیادہ تر عورتیں اپنے معاملات کو لے کر کے آتی ہیں کہ شوہر ہمارے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، ہمارے حقوق ادا نہیں کر رہا ہے، ہمیں چھوڑے ہوئے ہے، یا اس کے مظالم سے وہ تنگ ہے اور چاہتی ہے کہ وہ رشتہ ختم کر دے، وہ رشتہ ختم نہیں کر رہا ہے، تو فسخ نکاح کا مطالبہ وغیرہ لے کر کے آتی ہیں. تو دارالقضا سے جو فائدہ اٹھانے والے لوگ ہیں اس میں گویا 80-90% عورتیں ان کے مسائل یہاں حل ہوا کرتے ہیں. تو زیادہ میٹر تو فیملی میٹرز آتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ جائیداد کے معاملات، میراث کا بٹوارا ہے، آپس میں کوئی کاروبار شروع ہوا ساجیداری میں، اس میں کوئی اختلاف پیدا ہو گیا، کوئی نزاع پیدا ہو گیا، تو مالیاتی مسائل بھی آتے ہیں. لیکن مالیاتی مسائل کو لینے میں دارالقضا خاص طور سے اس کا اہتمام کرتا ہے کہ جب دونوں فریق باقاعدہ آ کر کے درخواست کریں گے اور تحریر لکھ کے دیں گے کہ اس معاملے میں ہم قاضی کو اپنا سالس مانتے ہیں اور جو فیصلہ وہ کریں گے اس کو ہم تسلیم کریں گے، تبھی ان معاملات کو لیا جاتا ہے. اور آپ کو حیرت ہوگی کہ بعض جگہ دارالقضاؤں میں بعض اوقات دو غیر مسلم بھی آتے ہیں، دونوں پارٹیاں غیر مسلم ہیں، اور وہ آتے ہیں، اصرار کرتے ہیں کہ ہمارا معاملہ لے کر کے آپ فیصلہ کر دیجیے، آپ جلدی سے فیصلہ کریں گے، انصاف والا فیصلہ ہوگا، ہم اس کو مانتے ہیں، قبول کرتے ہیں، وہ لکھ کر کے دیتے ہیں. اگر کوئی ایسا معاملہ آتا ہے اور فریقین لکھ کر کے دے رہے ہیں اور تیار ہیں، اور معاملہ جو ہے کوئی میٹر ہو اس طرح کا، فیملی میٹر ہو یا زمین جائیداد کا ہو،
تو اس کو ہمیں لینے میں کوئی قانونی ریکارڈ بھی نہیں ہے. جب دونوں پارٹیاں راضی ہیں اور اس چیز کو لا کے ہمارے پاس پیش کر رہی ہیں تو اللہ کا فضل ہے کہ ہر طرح کے مسئلے آتے ہیں لیکن زیادہ مسائل عورتوں کے ہیں, 70 میٹرز ہوتے ہیں. اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ جو معاملات بھی آتے ہیں 80-90% تک معاملات میں فیصلہ نہیں کرنا پڑتا, فریقین کی رضامندی سے, اتفاق رائے سے کوئی نہ کوئی مسئلے کا حل نکل آتا ہے, تصفیہ ہو جاتا ہے, خلا ہو جاتا ہے, رخصتی پر عورت آمادہ ہو گئی. تو اگر جو کہ 80-90% میں فیصلے کی نوبت نہیں آتی بلکہ خود فریقین کی رضامندی سے کوئی نہ کوئی چیز طے ہو جاتی, 5-10% مشکل سے معاملات ہوں گے جہاں پر قاضی کو جو دو فریقین کسی پر متفق نہیں ہو سکے کسی بات پر, تو وہاں پوری کارروائی کر کے قاضی کو اپنا فیصلہ سنانا پڑتا ہے. نہ کیا اس طرح کی مثالیں ہیں کہ دارالقضا میں غیر مسلم بھی اپنا مقدمہ لے کے آئے ہیں؟ ہاں, ایسے کئی مثالیں ہیں. خاص طور سے مجھے یاد ہے کہ احمد آباد کے دارالقضا نے اطلاع دی کہ غیر مسلم معاملے کو لے کر کے آیا. وہ ایک مسلمان کے ساتھ اس نے کوئی کاروبار شروع کیا شراکت میں, اور اسے شکایت ہوئی, آپس میں اختلاف ہوا, تو دارالقضا میں وہ لے کے غیر مسلم آیا. تو ان کو قاضی صاحب نے سمجھایا کہ بھئی یہ دارالقضا تو مسلمانوں کے معاملات کے لیے ہے, آپ شاید غلط فہمی میں آ گئے. اس نے کہا نہیں, میں غلط فہمی میں نہیں آیا ہوں, میں جانتا ہوں کہ مسلمانوں کے لیے معاملات کے لیے ہے یہ, لیکن چونکہ میرا فریق ثانی مسلمان ہے اور مجھے یقین ہے کہ یہاں مجھے انصاف ملے گا, تو میں چاہتا ہوں کہ میرا معاملہ لیا جائے اور میرے فریق کو بلا کر کے معاملہ بات کیا جائے. تو الحمد للہ وہ کیس دائر ہوا اور دونوں فریق آئے, پیروی کی, پھر قاضی صاحب نے جو فیصلہ کیا اس فیصلے کو دونوں تسلیم کیا, ماشاءاللہ قبول کیا اس کو. اس طرح کے واقعات بھی پیش آ رہے ہیں الحمدللہ. آپ نے جیسا کہ بتایا کہ دارالقضا میں عورتوں کے مسائل زیادہ آتے ہیں اور گویا عورتوں کے حقوق کے لیے دارالقضا ایک کوشش کرتا ہے. اس وقت پوری دنیا میں عورتوں کے حقوق کے لیے بڑی پیش قدمی ہے, خود ہمارے ہندوستان میں عورتوں کو ترجیح دی جاتی ہے, تو پھر دارالقضا کے مسئلے میں وہ کیوں اس پہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کچھ تو غلط فہمی ہو گیا اور زیادہ تر انعت کی بات ہے. یعنی دارالقضا سے جو فائدہ پہنچ رہا ہے زیادہ عورتوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے, ان کے جو حقوق ہیں ان کو حاصل ہو رہے ہیں. اور عام طور سے معاملہ آتا ہے کہ بھائی شوہر نے یہ زیادتی کر دی, یہ ظلم کر رہا ہے, یہ حقوق ادا نہیں کر رہا ہے, ان معاملات کو لے کے عورتیں آتی ہیں اور شوہروں کو طلب کیا جاتا ہے, دونوں کی بات چیت ہوتی ہے اور مسائل حل ہوتے ہیں. تو اگر شوہر مان لیجیے عورت کو پریشان کر رہا ہے, حقوق ادا نہیں کر رہا ہے اور اس کو چھوڑنے کو آمادہ نہیں ہے, ہم سلا کے چھوڑ دیں گے, طلاق بھی نہیں دیں گے اور نہ حقوق ادا کریں گے, تو دارالقضا کوشش کرتا ہے سمجھانے کی اور بار بار بلاتا ہے, معاملے کا حل کرنا چاہتا ہے, اس کے خاندان کے لوگوں کو بلاتا ہے. تو عام طور سے مسئلہ ان کا حل ہوتا ہے, لیکن اگر مجبوری میں یہ صورت حال پیش آئی کہ بھائی شوہر نے کوئی تعاون نہیں کیا اور وہ ہر دھرمی پہ آمادہ ہے, اور یہ یقین ہو گیا قاضی کو کہ بھئی یہ اس کا مقصد محض عورت کو پریشان کرنا ہے اور اس کا مقصد اپنے خاندان کو بچانا اور گھر کو بسانا نہیں ہے بلکہ محض یہ ظلم کر رہا ہے, تو ایسی حالات میں قاضی نکاح فرض بھی کرتا ہے. ایسے بعض کیسز کے خلاف کورٹ میں اپیل بھی ہوئی, بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جس کا نکاح فرض کیا گیا وہ کبھی رجوع ہوتا ہے عدالت سے, تو عدالت میں جس طرح کے بعض کیسز گئے اپیل اس کے خلاف ہوئی, تو ججوں نے اس کو جب دیکھا پوری فائل کو کہ کس طرح سے کارروائی کی گئی ہے اور کس طرح سے شوہر کو سمجھانے اور آمادہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, لیکن وہ ہر درمی پر اڑا ہوا ہے, مسئلے کو حل نہیں کرنا چاہتا ہے, تو عدالتوں نے اس فیصلے کو باقی رکھا بلکہ تحسین کی کہ ہم نہیں سمجھتے تھے کہ کوئی کمیونٹی اپنے طور پر اتنا اچھا انصاف رسانی کا نظام قائم کی ہوئی ہوگی. تو اس لیے یہ جو میڈیا کا پروپیگنڈا ہے, کچھ ہیں ایسے لوگ جو مسلمانوں کے خلاف ان کو ذہن بنانا ہے, تو وہ لوگ مستقل اس کے میں لگے ہوئے ہیں. ہاں, اس کی ضرورت ہے کہ ہم دارالقضا کے اس پہلو کو میڈیا میں لائیں, لوگ سامنے چلائے جائے اس طرح کے جو کیسز ہیں. ہاں, اس طرح کے بھی کیسز ہیں اور جس طرح سے عورتوں کو اس سے نفع ہو رہا ہے, ان کے مسائل حل ہو رہے ہیں, اس پہلو کو لانے کی ضرورت ہے تاکہ جن لوگوں کو غلط فہمی ہے ان کی غلط فہمی دور ہو کہ ہم کوئی دستور کے خلاف کام نہیں کر رہے ہیں اور نہ ہم یہاں کے قوانین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں,
بلکہ دستور نے جو حق دیا ہے جی اپنے مذہب پر چلنے کا، عمل کرنے کا جی، اسی دائرے میں ہم اس کام کو انجام دے رہے ہیں جی. اور ظاہر ہے کہ اگر یہاں کا یہاں جو بھی تصفیہ ہوا معاملے کا جی، اگر اس کے خلاف کوئی فریق جانا چاہتا ہے کورٹ میں، ہم اس کو منع نہیں کرتے جی، جا سکتا ہے کورٹ جی، اس کو دیکھے گی تو ہم اس کا بھی انکار نہیں کرتے کہ بھائی جی آپ جا نہیں سکتے ہیں جی، بھائی یہاں کی عدالتیں ہیں، ان کو اختیار ہے معاملات کو سننے کا جی. اگر کسی فریق کو محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے معاملے میں کوئی اس طرح کی بات ہو گئی ہے تو جا سکتے ہیں جی، اور جاتے ہیں لوگ بسا اوقات جی. الحمدللہ اب تک کا ریکارڈ یہی ہے کہ جو بھی اس طرح کے کیسز گئے ہیں کورٹ میں بہت کم جی گئے ہیں، ان سب میں فیصلہ باقی رکھا گیا، بلکہ گویا جج نے تو تحسین کی ہے ان فیصلوں کی. میں اس حوالے سے آخری سوال یہ ہے کہ دارالقضا کے بارے میں ایک بات عام طور پہ یہ کہی جاتی ہے کہ جو قاضی ہوتے ہیں وہ مرد قاضی ہوتے ہیں اور مسائل عورتوں کے ہوتے ہیں، بند کمروں کے ہوتے ہیں، تو اگر وہاں پہ کوئی قاضی عورت بھی ہو یا قاضی کے ساتھ کوئی عالمہ عورت بھی ہو، اسی طرح کوئی وکیل بھی ہو، کوئی سماجی مسائل کا واقف کار بھی ہو، تو مسئلے کا تصفیہ شاید بہتر طریقے سے ہو سکے، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ بات یہ ہے کہ بعض سوالات اور بعض غلط فہمیاں جی لا علمی کی بنا پر ہوتی ہیں جی. بات یہ ہے کہ یہ کہنا کہ چونکہ اکثر عورتیں ہی معاملات کو لے کے آتی ہیں جی تو عورتیں ہی سمجھ سکتی ہیں معاملات کو جی یہ منطق صحیح نہیں ہے جی. بھائی یہ مشکلات و مسائل ہیں جی، کسی کے بھی ہوں جی، مرد کی مسائل ہیں، مشکلات اگر ہیں اور کوئی سمجھدار عورت ہے جی اس کے سامنے رکھے وہ سمجھ جائے گی جی، یا عورت کے مسائل ہیں، اس کی مشکلات ہیں، مرد کے سامنے اس ٹھیک سے بیان کیا جائے جی مرد سمجھے گا. تو یہ گویا یہ جو ایک فلسفہ ہے دماغ میں کہ بھائی جی عورتوں کے مسائل عورت ہی سمجھے گی، مرد کے مسائل مرد ہی سمجھے گا جی، تب تو ہونا ہی چاہیے تھا کہ دونوں کو الگ کورٹ کر دی جائے جی. یعنی ہمارے اس ملک کے اندر جی عورتوں کے الگ کورٹ ہو اور مردوں کے الگ کورٹ ہو جی. سوال یہ ہے کہ جب دونوں دو فریق اس میں ہیں، ایک مرد ایک عورت ہے جی، تو اب ظاہر ہے کہ آپ کسی کو آپ بنائیں گے، اگر جی عورت کو بنائیں تو سوال ہوگا مرد کے جذبات کو نہیں سمجھے گی وہ جی، مرد کے خیالات کو نہیں سمجھے گی جی، اور اگر آپ مرد کو بنائیں تو عورت کے جو جذبات کو نہیں سمجھے گی. آپ کی رائے کے مطابق اس کی ضرورت نہیں ہے؟ اس کی بالکل سرے سے ضرورت نہیں ہے. لیکن کیا یہ نہیں، میں دوسری بات کہنے والا ہوں کہ اصل میں دارالقضا میں جو معاملہ آتا ہے جی اس میں پہلی کوشش تو تصفیہ کی ہوتی ہے جی، یعنی قاضی دونوں کو سمجھا کر پھر کوئی کمیٹی عام طور پہ ہوتی ہے جی جی، یعنی کیا نام ہے کونسلنگ کمیٹی، جس میں عورتیں بھی بعض ہوتی ہیں، وکلا بھی ہوتے ہیں جی، اس طرح کے اور لوگ بھی ہوتے ہیں، ان کے حوالے معاملہ کیا جاتا ہے جی. پہلے وہ لوگ معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں جی، اور دونوں کی بات سن کر کے جو بھی معاون ہو سکتے ہیں، عورتیں بھی بعض ہوتی ہیں کونسلنگ سینٹر میں، بعض وکلا ہوتے ہیں، بعض سماجی کارکن ہوتے ہیں جی، تو اپنے طور پہ کوشش کرتے ہیں. مسئلہ اگر وہاں کوئی حل ہو رہا ہے کہ ہاں کسی خاص چیز پر دونوں آمادہ ہو گئے دونوں فریق، پھر اس چیز کو علاقے قاضی کے پاس پیش کرتے ہیں کہ اس بات پر دونوں فریق قاضی ہو رہے ہیں، اس کو آپ جاری کر دیں. تو پہلا مرحلہ تو مصالحت ہی کا ہوتا ہے جی، اور مصالحت کے مرحلے میں اگر دارالقضا میں خود کونسلنگ کمیٹی ہے تو اس کے حوالے چیز ہوتی ہے، اور اگر وہاں نہیں ہے تو شہر میں اگر کوئی کونسلنگ کمیٹی ہے جو کام کر رہی ہے، بعض دفعہ عورتوں کی کمیٹیاں بھی ہوتی ہیں کونسلنگ کمیٹیاں بعض علاقوں میں ایسا ہیں، تو قاضی کو ہدایت ہوتی ہے کہ اگر معاملہ زیادہ الجھا ہوا نہیں ہے اور یہ ممکن ہے اور اس کی امید ہے کہ کونسلنگ سینٹر میں جا کر کے وہ معاملہ دونوں کے باہمی گفتگو سے حل ہو سکتا ہے تو وہاں اس کو بھیج دیا جائے، اس کی کوشش کریں وہ لوگ جی. جب معاملہ زیادہ پیچیدہ ہوگا اور شریر لحاظ سے زیادہ نازک ہوگا جی، تو اب ظاہر ہے کہ اس میں تو ایسا عالم جو بابصیرت ہو، جو مسائل سے واقف ہو جی، اسی کے نگرانی میں اس کی کارروائی کو پورا کرنا یہ ضروری ہو جاتا ہے جی. اس لیے کہ وہ کام پھر ہر ایک کا نہیں ہو رہتا کہ جو جو قانونی چیزیں ہوتی ہیں، شرعی جی چیزیں ہوتی ہیں، ان سب کو دیکھنا، اس کا لحاظ رکھنا، یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہوتی جی. تو یہ جو ہے ذہن میں لوگ ذہن میں بات ہے کہ بھائی وکلا کو انوالو کیا جائے یا خواتین کو یا سماجی کارکنوں کو، عملاً یہ ہو رہا ہے اور ان کے تعاون ہی سے کام چل رہا ہے جی. جو بھی قاضی حضرات کام کر رہے ہیں وہ عام طور پہ عالم ہوتے ہیں، قضا کا انہوں نے کورس تربیت لی ہے اور وہ کرتے ہیں، تو وہ علمی طور پہ تو فن قضا اور اس کے مسائل سے وہ واقف ہوتے ہیں، لیکن عملی طور پہ عام طور پہ زیادہ تر وہ نوجوان ہوتے ہیں، کچھ اس سے بڑی عمر کے ہوتے ہیں، تو جو سماجی مسائل ہیں، خاندانی مسائل ہیں، اس کی حکمتیں ہیں، سمجھانے کی ٹرکس ہیں،
تو اس سے واقفیت کے لیے تو ایک تجربہ کی ضرورت پڑتی ہے, تو یہ لوگ کیا اس کو پورا کر لیتے ہیں؟ ظاہر ہے کہ تجربہ تو تجربہ ہوتا ہے جی, اور پہلی بات یہ ہے کہ ادھر ان لوگوں نے اس کا التزام کیا ہے کہ محض مفتی ہونا, عالم ہونا, اچھی لیاقت کا ہونا فقہ میں مسائل میں یہ کافی نہیں ہے. 6 مہینے کا ٹریننگ کورس طے کیا گیا ہے جو دارالقضاء مرد سیاح فلوری شریف میں 6 مہینے کی ٹریننگ جب تک آدمی نہیں لے گا تو اسے ہم اس کام کے لیے مقرر نہیں کرتے. تو وہاں آدمی عملاً اس کام کو سیکھتا ہے اور کس طرح سے قضاء اس کو حل کر رہے ہیں, کیسے کاروائی کر رہے ہیں, ان تمام چیزوں کو دیکھتا ہے. تو ان کے ساتھ کام کرنے سے, ان سے سیکھنے سے اچھا خاصا تجربہ ہو جاتا ہے. اور پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر اسی علاقے کا کوئی عالم مل جائے جہاں دارالقضاء قائم کرنا ہے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے کہ اس کو ہم مقرر کریں تاکہ وہاں کے سماجی حالات اور وہاں کا عرف, وہاں کے مسائل اس سے واقف ہو. کوئی نہیں ملتا ہے تب کہیں اور کا قاضی ہم بھیجتے ہیں, اور پہلے مرحلے میں قاضی کو ان مسائل میں جہاں فیصلہ کرنا ہے اس کو اختیار نہیں دیتے ہیں. یہ اہم بات, اس کو کسی سینئر قاضی سے ہم اٹیچ کرتے ہیں کہ جن معاملات میں فیصلے کا مرحلہ ہے کہ اب تصفیہ نہیں ہو سکا, اسرے نہیں ہو سکی, اب قاضی کو پوری کارروائی کے بعد فیصلہ کرنا ہے, تو جو بھی اس کی تجویز ہوگی فیصلے کی مرتب کر کے لکھ کر کے وہ کسی سینئر قاضی کے پاس بھیجے گا, وہ اس کو چیک کر کے جب متفق ہوں گے کہ ہاں میری کارروائی صحیح ہے تب اس پر وہ فیصلہ جاری ہوگا. انہوں نے کچھ کمی محسوس کی تو ہدایت دیتے ہیں کہ اسے فلاں فلاں چیزیں مزید کر لی جائیں. اس طریقے سے گویا ایک احتیاط کا جو پہلو ہے اس کو ملحوظ رکھا جاتا ہے. پھر الحمدللہ دارالقضاؤں کا جو کام ہے اس کے جائزے کا بھی معمول ہے, سال دو سال میں ہر دارالقضاء کا جائزہ ہو جائے تو جو کمیاں ہوتی ہیں دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. بہت شکریہ, جزاک اللہ. ناظرین, آپ دیکھ رہے تھے صفا آن لائن کا خاص پروگرام مذاکرہ, اور آج ہمارے ساتھ موجود تھے مولانا عتیق احمد بستوی صاحب, آل انڈیا پرسنل لا بورڈ. ابھی آپ نے سنا کہ دارالقضاء کس طرح کام کرتا ہے, دارالقضاء کی ضرورت کیا ہے, اور عورتوں کے مسائل کس طرح دارالقضاء سے حل ہوتے ہیں. اس ساری گفتگو سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ دارالقضاء کے بارے میں میڈیا میں جو پروپیگنڈا ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اور یہ بات جو بار بار کہی جاتی ہے کہ اس کی کوئی دستور قانونی حیثیت نہیں ہے, یہ بات بھی پوری طرح غلط ثابت ہو جاتی ہے. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ.